نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فكهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين. تفسير سورة الواقعة مكي سورة تین رکوات 96 آیات اور ترتیب کے اعتبار سے 56th نمبر پر آنے والی سورت کا نام بالکل پہلی ہی آیت میں الواقعہ کے الفاظ کے حوالے سے ہے. زمانہ نزول حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سورتوں کی جو ترتیب بتائی ہے وہ اس حوالے سے کہ وہ فرماتے ہیں کہ پہلے سورہ طہٰ، پھر سورہ واقعہ، پھر سورہ شعراء نازل ہوئی، اور اکرمہ بھی یہی ترتیب بیان کرتے ہیں. اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قبول اسلام کا واقعہ بھی موجود ہے. ہمیں معلوم ہے کہ جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی بہن حضرت فاطمہ بنت خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے بہنوئی حضرت عمر بن زید ان کے پاس ان کو سختی کرنے کی نیت سے آئے تھے اور ان کی تحقیق اور تصدیق کے لیے آئے تھے کہ کیا واقعی انہوں نے اسلام قبول کیا، تو وہاں پر اس موقع پر جو قرآن کی آیات تلاوت کی جا رہی تھی وہ سورہ طہٰ کی آیات تھی. اور پھر جب بہنوئی کو مارا اور بہن کو دھکا دیا اور پھر بہن کے پیشانی سے خون بہ نکلا اور حضرت خطاب عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دل نرم ہوا بہن کی قربانی اور استقامت کو دیکھ کر، تو فاطمہ بنت خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بڑی جرأت سے اور بڑی بہادری سے اور استقامت سے اور بھائی کے خیر خواہی کے لیے جب یہ کہا تھا کہ اگر تو خطاب کا بیٹا ہے تو میں بھی خطاب کی بیٹی ہوں اور میں سن رہی ہوں اور میں نے اسلام قبول کر لیا، تو پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دل بدلا تھا ایک بہن کے رویے کو دیکھ کر. اور پھر انہوں نے اس خواہش کا اظہار کیا تھا کہ مجھے بھی وہ صحیفہ دکھاؤ جس کو تم پڑھ رہے تھے. اس پر حضرت فاطمہ بنت خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، چونکہ یہ آیت سورہ واقعہ کی یہ آیت لا یمسہ الا المطہرون کہ اس کو پاک صاف لوگوں کے علاوہ کوئی نہیں چھو سکتا، یہ آیت چونکہ نازل ہو چکی تھی تو اس لیے حضرت فاطمہ بنت خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ آپ اس کو نہیں چھو سکتے. تو لہٰذا اس حوالے سے یہ ترتیب کا، یہ آرڈر جو ہے وہ نزول کا ثابت ہوتا ہے. اور بنیادی طور پر اگر اس کا مضمون دیکھا جائے تو اس میں قیامت کے بعد ہونے والا رودات اور وہ واقعات جو ہیں وہ حشر کے اور قیامت کے اور سزا جزا کے، وہ تصور جو ہے فکر آخرت اور عقیدہ آخرت کو راسخ کرنا بنیادی طور پر سورہ واقعہ کا بنیادی پیغام ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذا وقعت الواقعہ لیس لوقعتها کاذبہ حافظۃ الرافعہ اذا رجت الارض رجا وبست الجبال وسا فکانت ہبا منبسا. جب وہ واقع ہونے والا، رونما ہونے والا واقعہ پذیر یا وقوع پذیر ہو جائے گا. کون سا واقعہ؟ قیامت کا واقعہ، کیونکہ اس کائنات کا سب سے بڑا واقعہ، اس کائنات کا سب سے بڑا حادثہ اور اس کائنات کی سب سے بڑی ہیپننگ، سب سے بڑا ایکسیڈنٹ، سب سے بڑی کلامٹی اور سب سے بڑا ہونے والا ایک ایکشن اور ایک حادثہ کیا ہے؟ قیامت. تو جب وہ واقع ہونے والا، پیش آنے والا، رونما ہونے والا واقعہ پیش آ جائے گا تو پھر کیا ہوگا؟ اس وقت اس کے وقوع کو جھٹلانے والا کوئی نہیں. آتے جھٹلانے والے جھٹلاتے ہیں اور آج اس کے بارے میں آرا بھی مختلف ہے، پیچھے ہم پڑھ چکے ہیں، لیکن جب وہ ہو جائے گا تو پھر نہ آرا فرق رہیں گی نہ جھٹلانے کا کسی کو معاملہ ہوگا. حافظۃ الرافعہ، کچھ ترجمہ یہاں پہ تو آ رہا ہے وہ تہو بالا کر دینے والا ہے، وہ پست کرنے والا ہے اور وہ بلند کرنے والی. قیامت کو حافظہ،
پست کرنے والی اور رافع آپ بلند کرنے والی. قیامت کے دن کچھ لوگ پست ہوں گے اور کچھ بلند ہوں گے. حامل قرآن کو, حافظ قرآن کو بلندی ہوگی, پڑھتے جاؤ چڑھتے جاؤ. قرآن کچھ کو اٹھائے گا اور کچھ کو گرائے گا. جنہوں نے دین کی سر بلندی کے لیے کام کیا تھا, اللہ کے دین کے اعلی کلمۃ اللہ کے لیے کام کیا تھا, ان کو قیامت کے دن خوف ایسا. اور جو اس کو سرنگو کرنے کے لیے اور شریعت کے احکامات کی پستی کے لیے کوششیں کرتے تھے, رافعہ حافظہ وہ ہوں گے جو جھکا دیے جائیں گے, رافعہ وہ ہوں گے جو اٹھا دیے جائیں گے. قرآن کچھ کو گرائے گا, کچھ کو اٹھائے گا. قیامت کے دن کچھ پست ہو جائیں گے جہنم کے گھڑے کی طرف اور کچھ بلند ہو جائیں گے جنت کے بالا خانوں کی طرف. اللہ ہمیں ان میں سے بنا دے. یہ تب ہوگا جب زمین ایک ہی بار ہلا دی جائے گی اور ایسے ہلائی جائے گی کہ پہاڑ ریزہ ریزہ کر دیے جائیں گے, پرا گندا غبار بن کے, دھول بن کے اڑا دیے جائیں گے. تم لوگ, یعنی زمین کا یہ ہوگا, پہاڑوں کا یہ ہوگا, آسمان کا یہ ہوگا, کچھ بلند کچھ پست, تم کہاں ہوگے, ہم کہاں ہوں گے, ہماری بات. جب زمین آسمان پر یہ سب کچھ گزر رہا ہوگا, سب کچھ بدل رہا ہوگا, سب ٹوٹ رہا ہوگا, پھوٹ رہا ہوگا, منتشر ہو رہا ہوگا, ڈسرپٹ اور ڈسٹرب ہو کے دھول بنا کے اڑا دیا جائے گا, تو ہم کہاں ہوں گے. تم لوگ اس دن تین گروہوں میں تقسیم ہو جاؤ گے, تھری گروپس. اللہ قرآن میں کہتے ہیں ومتاز الیوم ایھا المجرمون, چھٹ کے الگ ہو جاؤ مجرموں. دنیا میں تو سب خلط ملت ہے نا, رلے ملے, کافر مناسق فاسق سب رلے ملے, پتہ ہی کچھ نہیں, لیکن وہاں پر سب الگ الگ ہو جاؤ گے, چھٹ کے الگ ہو جاؤ گے, ڈیفرنسیشن ڈسٹنگوشن. کیونکہ آگے بے نمازی کس کے ساتھ ہوں گے, بے نمازیوں کا حساب قارون کا, فرعون کے ساتھ, حامان کے ساتھ, ابی بن خلف کے ساتھ, جھوٹوں کے سروں کے اوپر, بدعہدوں کے سروں کے اوپر جھنڈے, سارے اپنی اپنی سزائیں بھگت رہے, ڈسٹنگوش ہو جائیں گے, ڈیفرنشیٹ ہو جائیں گے. تم لوگ تین گروہوں میں ہوگے, دائیں بازو والے, سو دائیں بازو والوں کی خوش نصیبی کا کیا کہنا. دایاں ہاتھ عربی زبان میں بھی اور عربوں کے لیے بھی ایک خاص علامت ہے. ویسے بھی آپ دیکھیں کہ دایاں ہاتھ قوت کی علامت ہے, ہر شخص, ہمارا لیفٹ ہیمسفیئر جو ہے وہ ڈومیننٹ ہے, اور سارے لوگ کیا ہوتے ہیں, رائٹ ہینڈیڈ ہے. رائٹ ہینڈ سے ہی ہم کھاتے ہیں, رائٹ ہینڈ سے ہم پیتے ہیں, رائٹ ہینڈ سے. اور ویسے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے کہ آپ ہر اعلیٰ درجے کا کام آپ اپنے دائیں ہاتھ سے کرتے تھے اور دائیں طرف سے اس کا آغاز کرتے تھے. کنگھی کرنا رائٹ سے, جوتا, موزے, کپڑے, کرتا پہننا, مسجد میں داخل ہونا, واش روم سے نکلنا, گھر میں داخل ہونا, یہ تمام چیزیں, سواری پر قدم رکھنا, یہ سب چیزیں کیا ہیں, دائیں سے کھانا ہے, دائیں سے پینا ہے, دائیں سے, ہاں استنجا بائیں سے, ناک پہ انگلی ڈالی جائے گی بائیں کی. تو لہٰذا یہ کلیئر ڈیفرنسیشن اور ڈسٹنگوشن ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کے اندر بھی نظر آتی ہے, لیکن عربوں کے ہاں اور ویسے بھی فزیکلی بھی نظر آتی ہے. ہمارا رائٹ ہینڈ جو ہے وہ اسٹرانگ ہے, اسی سے گن چلائی جاتی ہے, اسی سے پسٹل چلائی جاتی ہے, اسی سے رائٹنگ کی جاتی ہے, اور تھپڑ بھی عموماً اسی ہاتھ سے لگایا جاتا ہے. رائٹ ہینڈ is the stronger and the dominant hand. تو اسی مناسبت کے حوالے سے عربوں کے اندر اور عربی زمان میں جو دایاں اور دائیں جانب, دایاں سمت یا دایاں ہاتھ, یمن, یہ علامت ہے قوت کی, قوت, پاور, اسٹرینگتھ کی, رفت کی, بلندی کی, اعلیٰ درجے کی, عزت کی, ادب کی اور احترام کی. عربوں نے جس کو ادب اور احترام دینا ہوتا تھا اس کو دائیں جانب بٹھاتے تھے. اور محفل میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مشاورت کا آغاز کرتے تھے تو آپ دائیں جانب سے بات شروع کرتے تھے. اس کے برعکس عربی زبان میں اور عربوں کے اندر بایاں ہاتھ, جیسے ہم دیکھتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت, آپ استنجا اور اس قسم کے کام آپ بائیں ہاتھ سے کرتے تھے. شرمگاہ کو دائیں ہاتھ سے چھونا منع کیا گیا ہے, لیکن ہم ویسے بھی جسمانی طور پر جانتے ہیں کہ ہمارا بایاں ہاتھ دائیں ہاتھ کے مقابلے میں کمزور ہے. لیفٹ ہینڈ سے ہم لکھنا چاہیں بھی تو نہیں لکھ سکتے, ایسا ہی ہے نا, الا یہ کہ کوئی ہے ہی لیفٹ ہینڈڈ تو وہ لکھتا ہی لیفٹ, اس کے لیے رائٹ اس کا لیفٹ ہے. تو لہٰذا عربوں کے اندر یہ لیفٹ ہینڈ جو ہے یہ کمزوری کی علامت ہے,
کمزوری کی، ذلت کی، رسوائی کی، پس درجے کی، بے عزتی کی، جس کو بے عزت کرنا ہوتا تھا اس کو محفل میں اپنی بائیں جانب بٹھا لیتے تھے۔ تو لہٰذا اس حوالے سے یہ تقسیم دائیں ہاتھ والے اور بائیں ہاتھ والے۔ دائیں بازو والے، سو دائیں بازو والوں کی خوش نصیبی کا کیا کہنا؟ اور ویسے بھی وہ حدیث آتی ہے نا کہ شب معراج کے موقع پر جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت آدم علیہ السلام سے ملاقات کی تھی، تو حضرت آدم علیہ السلام کو دیکھا تو وہ اپنی دائیں جانب دیکھتے تھے تو وہ مسکراتے تھے اور خوش ہوتے تھے، اور جب اپنی بائیں جانب دیکھتے تھے تو وہ روتے تھے اور پریشان اور غمناک ہوتے تھے۔ پوچھا کہ یہ معاملہ کیا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا گیا تھا کہ بنی نوع آدم میں سے حضرت آدم علیہ السلام اپنی دائیں جانب اپنے ان اولادوں کو اور ان ذریتوں کو دیکھتے ہیں جو اللہ کے احکامات کی اطاعت کر کے صالحین میں اور جنتیوں میں شامل ہوں گے، تو اپنی اولادوں میں سے، اپنی نسلوں میں سے جنتی ذریت کو دیکھ کر وہ خوش ہوتے ہیں اور مسکراتے ہیں، اور بائیں جانب ان کی اولادوں اور ان کی نسلوں میں سے، اولاد آدم میں سے وہ اولادیں جنہوں نے نافرمانی کی، کفر کیا، سرکشی کی اور وہ جہنمی بننے والے، ان کو دیکھتے ہیں تو وہ روتے ہیں اور پریشان ہوتے ہیں۔ تو اللہ نے فرمایا دائیں بازو والے، اور پھر یہ وہ بھی دائیں بازو والے ہیں جن کو ان کا اعمال نامہ کس میں ملے گا؟ دائیں ہاتھ میں۔ آپ سمجھ آیا دائیں ہاتھ کا تصور؟ دائیں بازو والے، سو دائیں بازو والوں کی خوش نصیبی کا کیا کہنا؟ بائیں بازو والے، تو بائیں بازو والوں کی بد نصیبی کا کیا کہنا؟ حضرت آدم علیہ السلام بھی بائیں جانب دیکھ کے روئے، اور ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے نافرمانوں جن کو جہنم میں داخلے کی وعید ہے ان کے اعمال نامے کہاں پکڑائے جائیں گے؟ حدیث میں آتا نا کہ ان کو بائیں ہاتھ کی طرف ان کا دائیں اعمال نامہ پکڑایا جائے گا، اور وہ کیا کریں گے؟ وہ بائیں ہاتھ سے نہیں پکڑیں گے، وہ اپنا ہاتھ پیچھے کر لیں گے اور پھر ان کو پیچھے سے پکڑایا جائے گا۔ تو بائیں بازو والے، تو بائیں بازو والوں کی بد نصیبی کا کیا کہنا؟ اور آگے والے والسابقون۔ اللہ نے قرآن میں ایک جگہ نہیں بارہا حکم دیا فاستبقوا الخیرات، بھلائیوں میں سبقت لے جاؤ، اینما تکونوا یاتی بکم اللہ جمیعا ان اللہ علی کل شیء قدیر، دوڑ لگا دو، سبقت لے جانی ہے، گاڑیوں میں، کوٹھیوں میں، ہیروں میں، جواہرات میں، مال میں، سونے میں، نقدی میں، ڈگریوں میں، نہیں، بھلائیوں میں، خیر میں، نیکی میں، عبادات میں، علم میں، اعمال صالحہ میں سبقت لے جاؤ۔ کیوں؟ کیونکہ سبقت لے جانے والے، آگے والے، وہ تو آگے ہی ہوں گے، وہ مقرب ہیں، ان کو اللہ کا قرب ملے گا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب ملے گا، وہی تو مقرب ہیں، نعمت بھری جنتوں میں رہیں گے۔ یہ کیا ہوں گے؟ سلتم من الاولین، پہلوں میں بہت ہوں گے، وقلیل من الاخرین۔ یہ کیا تصور ہے؟ سابقون جو ہیں وہ پہلوں میں بہت ہوں گے اور بعد والوں میں تھوڑے ہوں گے۔ یہ پہلوں اور اولین اور آخرین سے مراد کیا ہے؟ کچھ مفسرین کہتے ہیں کہ اولین سے مراد حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک جتنے لوگ اپنے انبیاء پر ایمان لائے اور اسلام کے اوپر جمے رہے، مراد اولین ہے، اور آپ کے بعد والے لوگ آخرین ہیں۔ بہت کم تفاسیر میں یہ حوالہ ملتا ہے، لیکن اولین اور آخرین سے مراد اکثر تفاسیر میں آتا ہے کہ وہ لوگ جو حیات طیبہ میں ایمان لائے وہ اولین ہیں، اور حیات طیبہ کے بعد کے لوگ آخرین ہیں۔ یعنی اس تفسیر کے حوالے سے صحابہ اکرام رضی اللہ تعالی اور صحابیات، یہ کیا ہیں؟ یہ اولین ہیں، اور تابعین، تبع تابعین اور اس کے بعد کی آنے والی نسل امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کی آخرین ہیں۔ ظاہر ہے جو ایمان کا پیمانہ ان کا تھا، جو آزمائشیں انہوں نے جن میں سے وہ گزرے، تو ان کے لیے بات ہے کہ ان میں بہت ہیں۔ اور پھر کچھ یہ بھی کہتے ہیں کہ ہجرت سے پہلے والے اولین ہیں اور ہجرت کے بعد ایمان لانے والے آخرین ہیں۔ متفرق تفاصیل اور اس میں تفاصیل موجود ہیں، لیکن پہلے آنے والوں کے لیے زیادہ ہیں اور بعد میں آنے والوں میں سے ان کی شرح جو ہے وہ سابقون کی کم ہے۔ اللہ ہمیں انہی تھوڑوں میں سے بنا دے، کیونکہ ہم بہر کیف آخرین ہی کے صف میں آتے ہیں، اللہ ہمیں ان آخرین کے قلیلوں میں شامل فرما دے۔ یہ جو سابقون ہوں گے، جو پہلوں میں زیادہ اور بعد والوں میں تھوڑے ہوں گے، یہ کیسے ہوں گے؟ یہ مرصع تخیوں پر تکیہ لگائے آمنے سامنے بیٹھے ہوں گے۔ یہ جو ڈسکرپشن ہے نا، اس محفل میں اس سے زیادہ کمفرٹیبل، اس سے زیادہ انجوائبل اور اس سے زیادہ ریلیکسنگ کوئی نشست نہیں ہو سکتی۔ میں نے آپ کو بارہا بتایا کہ ایک نشست کے لیے چیئر، صوفہ،
نہیں سب سے زیادہ کمفرٹیبل سیٹ ایک تخت ہوتا ہے پاؤں اوپر کر کے آرام سے بیٹھ کے ورنہ پاؤں لٹکا کے کمفرٹیبل سے کمفرٹیبل صوفے پر بھی لٹکا کے بیٹھنا ہے تھوڑی دیر بعد تھک جاتا ہے انسان لیکن تخت کے اوپر آرام سے اور پھر تخت کے اوپر ایک بادشاہت کا بھی تصور ہے ایک شہنشاہیت بھی ہے اور ایک عیش کا تصور بھی ہے اور کمفرٹ بھی ہے اور پھر تخت بھی کیسا مرصع سجا ہوا خوبصورت تخت ورنہ تخت کا ایک ہی مسئلہ ہوتا ہے کہ وہ سادہ ہوتا ہے اور وہ الیبریٹ نہیں ہوتا وہ خوبصورت نہیں ہوتا تخت بھی ہو اور خوبصورت بھی ہو اور میں نے آپ کو کئی دفعہ یہ بات شیئر کی کہ تخت پر کمفرٹ میں صرف ایک چیز کی پرابلم ہوتی ہے کہ اس میں ٹیک نہیں ہوتی ورنہ سیٹ میں صوفے میں چیئر میں ٹیک ہوتی ہے لیکن اس میں ٹیک نہیں ہوتی لیکن اگر اس کے اوپر بھی پیچھے تکیہ لگاؤ تو بس لگژری میں اور کمفرٹ میں اور سہولت میں وہ الٹیمیٹ اور ایبسلیوٹ بن جاتا ہے اور پھر محفل میں آمنے سامنے آگے پیچھے نہیں آمنے سامنے تک منہ در منہ بیٹھے ہیں گپ شپ رونق انٹرٹینمنٹ مرصع تکیوں پر تختے تکیے لگائے آمنے سامنے بیٹھے ہیں اور جب محفل میں جاتے ہیں تو پھر سب سے پہلے کیا دیکھیں کیسے شہزادیوں کی طرح مہارانیوں کی طرح جہاں جہاں تک زیور پانی کا پہنچا ہے وہاں وہاں تک سونے چاندی کے زیورات پہنا کر جوان کنواریاں باکرا قصین اتنی حسین کہ دنیا میں جھانکیں تو مشرق سے مغرب تک روشنی ہو جائے ہاں مجھے اور آپ کو انشاءاللہ اتنی حسین بنا کے اتنے زیور سے لدا کے اتنے خوبصورت کپڑوں کی آپشنز دے کے جوان کنواریاں بنا کے مرصع تختوں پر تکیے لگا کے آمنے سامنے بٹھا دیا جائے گا پھر کیا ہوگا ان مجلسوں میں ابدی لڑکے شرابے چشمہ سے جاری لبریز پیالے اور کنٹر اور ساغر لیے دوڑتے پھرتے ہوں گے کسی بھی محفل میں سب سے پہلے کیا سرو ہوتا ہے محفل کے آداب اور ایونٹ مینجمنٹ سیکھنی ہے نا اور انوائرمنٹ کو سیٹ کرنے کا طریقہ سیکھنا تو قرآن سے سیکھیے قرآن سے سیکھیے ایونٹ مینجمنٹ اس سے بہتر اور کہیں نہیں ہو سکتی سب سے پہلے نشست میں اور محفل میں ڈرنک سرو کی جاتی ہیں اور کوئی آ کے وہ بھرے ہوئے پیالے اور ساغر اور کنٹر اور ڈفرنٹ قسم کے کوئی گوپلٹس ہیں کوئی کچھ ہے وہ سرو ہو رہے ہیں اور پھر اس میں شراب ہے جس میں پی کر نہ ان کا سر چکرائے گا نہ ان کی عقل میں فطور آئے گا اور وہ کیا کریں گے ان کے سامنے طرح طرح کے لذیذ پھل پیش کریں گے جس سے چاہیں چن لیں گے آپ نارملی جو بہت ایرسٹوکریٹک اور بہت ہی ایلیٹش قسم کی محفلیں ہوتی ہیں پہلے ڈفرنٹ قسم کی فلیور ڈرنک سرو ہوتی ہیں پھر ڈرائی فروٹ سرو ہوتے ہیں پھر اپیٹائزر سرو ہوتے ہیں ارے وہی تو ہے یہ محفل اللہ ہمیں ان محفلوں میں ہمارا دل لگ جائے وہ چن چن کے جس نے جو جو میوے کھانے ہیں وہ کھائیں گے اور پھر پرندوں کے گوشت پیش کریں گے جس پرندے کا چاہیں گے کہیں مرغ کا کہیں مرغابی کا کہیں بٹیر کا کہیں گوشت کا جس کا دل چاہے گا استعمال کرے گا اور ان کے لیے خوبصورت آنکھوں والی ہوریں ہوں گی ایسی حسین جیسے چھپا کے رکھے ہوئے موتی یہ سب کچھ کیوں ملے گا ایمان کے بدلے پڑھیں یہ سب کچھ ان کو ان اعمال کے بدلے پر ملے گا جو وہ کہاں کرتے رہے جو وہ اپنی دنیا میں کرتے رہے یہی تو آزمائش ہے لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا اس دنیا کی سٹے میں جو احسن عمل کرے گا اس کے بدلے جنت ملے گی وہاں وہ کوئی بےخودہ کلام یا گناہ کی بات نہیں سنیں گے جنت کی نعمتوں میں سے ایک نعمت وہاں کوئی بےخودہ کلام کوئی گناہ کی بات نہیں ٹھیک ٹھیک باتیں ہوں گی کیوں کیونکہ دنیا میں کیا کرتے تھے انِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا اعرض کرتے تھے ان سے اعراض کرتے تھے جہالت سے اس لیے ان کو جنت ایسی ملے گی دائیں بازو والے تو دائیں بازو والوں کی خوش نصیبی کا کیا کہنا وہ بے خار بیریوں میں ہوں گے بیری اور بیر بذات خود بیر ایک بہت لذیذ پھل ہے لیکن بیر کے پھل کو بیری کے درخت سے توڑنے میں رکاوٹ اور مزاحمت بنیادی طور پر اس کے کانٹوں سے ہوتی ہے ہمیشہ کانٹے رکاوٹ بنتے ہیں اور لوگ کہتے ہیں بیر کھانے میں مزہ تو بڑا آتا ہے لیکن کون اس کے کانٹوں سے اپنے ہاتھ چھلنی کرے ہاں اترے ہوئے بیر آ جاتے ہیں تو بہت اچھے لگتے ہیں ویسے آپ کو پتہ ہے کہ ہمیشہ پھل کہاں پہ سب سے زیادہ لذیذ ہوتا ہے جب پکا ہوا پھل درخت پہ سے اتارا جائے لیکن بیری پہ سے کون درخت اتارے ہے نا وہاں پہ بیریاں کیسی ہوں گی بے خار
اور ویسے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ بیر کتنے ہوں گے، مٹکوں اور گھڑوں جتنے بڑے ہوں گے، اور مکھن جتنے نرم ہوں گے، اور شہد سے زیادہ میٹھے ہوں گے، اور سوچیں ایسے بیر لٹک رہے ہیں اور گچھے لٹک رہے ہیں اور اس کے اوپر کوئی کانٹا نہیں ہے، اور پھر جنتی دیکھ رہے تو وہ جھک رہے ہیں، تہ پتہ لگے ہوئے کیلے دور تک پھیلی ہوئی چھاؤں، ہر دم روا رہنے والے پانی اور کبھی نہ ختم ہونے والے، بے روک ٹوک ملنے والے کثرت سے پھل. وہ غالب کو آم بڑے پسند تھے، اور غالب کہا کرتے تھے آم ہو اور آم ہو، ایک الف مدعا اور ایک عین سے. ہاں تو جنت میں کیا ہے؟ جنت میں پھل ہوں گے ہر موسم کے، ہر وقت، ہر ایک کے لیے. یہاں تو امیروں کو ملتے ہیں، غریبوں کو نہیں ملتے، ہے نا؟ ایسے ہی ہوتا ہے، اور وہ دیکھ دیکھ کے ریڑیاں ترستے رہتے ہیں. ہر ایک کو ملیں گے، ہر موسم میں ملیں گے، ہر ایک پھل ملے گا. اور کھانے میں یہاں امیروں کو جیب تو اجازت دیتی ہے، لیکن کسی کو شوگر ہے، کسی کو بلڈ پریشر ہے، کسی کو ہارٹ ہے، وہ کھا نہیں سکتے. تو لہٰذا سب کھائیں گے اور بکثرت کھائیں گے، اونچی نشست گاہوں میں ہوں گے. ان کی بیویوں کو ہم خاص طور پر نئے سرے سے پیدا کر کے بکرا بنا دیں گے. وہ واقعہ دہرائے نا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک بڑھیا آئی تھی اور اس نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا میں جنت میں جاؤں گی؟ آپ نے فرمایا کوئی بڑھیا جنت میں داخل نہیں ہوگی. پھر سوال کیا، آپ نے فرمایا کوئی بڑھیا جنت میں داخل. وہ روتی بھی جا رہی تھی، آپ نے کہا اس کو روکو، اس کو بتاؤ کہ ساری جنتی عورتوں کو جوان، کنواری اور بکرا بنا کے داخل کر دیا جائے. اللہ ہمیں ان میں سے بنا دے، اللہ اس جوانی کا حریص بنا دے، اللہ اس جوانی کے حرص میں اپنی جوانی کو رب کی فرما برداری میں گزارنے کا ذوق اور شوق اور طریقے سکھا دے. جوان اور قواریاں بنا دیا جائے گا اپنی شوہروں کی عاشق. اچھی بیویوں کی صفت عربن، اطرابن، ہمسن. شوہر کے ساتھ بیوی کا ہمسن ہونا ناپسندیدہ نہیں ہے، بلکہ عین جنتی بیوی کی صفت بھی ہے. اور پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج کا انداز بھی یہ نظر آتا ہے. یہ سب کچھ دائیں بازو والوں کے لیے. وہ اگلوں میں سے بھی بہت ہوں گے اور پچھلوں میں سے بھی بہت ہوں گے. اب بتائیں اپنے رب کی کن کن نعمتوں کا انکار کریں گے. اللہ نے بعد والوں کے لیے بھی بڑی خوبصورت جنت بتائی. بائیں بازو والے، بائیں بازو والوں کی بد نصیبی کا کیا پوچھنا، وہ لو کی لپٹ کھولتے ہوئے پانے. اللہم اجرنا من النار. پلے دھوئے کے سائے میں ہوں گے جو نہ ٹھنڈا ہوگا نہ آرام دہ ہوگا. کیوں پہنچے تھے؟ کیا غریب تھے؟ کیا جنت کے حصول کی قیمت نہیں ادا کر سکے؟ کیا ان کے پاس مال نہیں تھا اس لیے یہاں پہنچ گئے؟ یہ لوگ جو اس انجام کو پہنچے تھے، یہ پہلے خوشحال تھے، یہ مالی طور پر تنگ دست نہیں تھے، فقیر نہیں تھے. اللہ نے جنت کی حصول کی قیمت مہنگی نہیں لگائی ہے. اللہ کوانٹٹی کو نہیں کوالٹی کو دیکھتا ہے. مالدار اپنے مال کی کثرت کی وجہ سے نہیں، خرچ کرنے والا اپنے خرچ کے اخلاص کی وجہ سے بچتا ہے. جہنم سے نجات تو کھجور کے ایک ٹکڑے سے بھی ممکن ہے، بشرطے کہ ایثار بہت ہے، اخلاص بہت ہے. یہ اتنے خوشحال تھے، ان کے پاس مال اتنا تھا، لیکن اس کے باوجود جہنم میں پہنچ گئے. کیوں بھائی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا نا، تمہیں معلوم ہے میری امت کا فقیر کون ہے؟ تمہیں معلوم ہے میری امت کا فقیر کون ہے؟ میری امت کا فقیر وہ شخص نہیں ہے جس کے پاس مال نہیں ہے، میری امت کا فقیر وہ شخص ہے جس کے پاس مال تھا، لیکن اس نے مال کو خرچ کر کے اپنے لیے جنت کے حصول کا ذریعہ نہیں بنایا. بخیل تھا، حریص تھا، لالچی تھا، تکاثر کا شکار تھا، انہ لحب الخیر لشدید کا شکار تھا، وتحبون المال حبا جما کا شکار تھا. الحاکم التکاثر کا معاملہ ہوا اور رب گور پہنچنے تک یہ مال جمع کرتا رہا. یہ لوگ خوشحال تھے لیکن گناہ عظیم کیا، آخرت کی فکر سے غافل تھے، آخرت کی تیاری سے غافل تھے. کہتے تھے کیا جب ہم مر کر خاک ہو جائیں گے اور ہڈیوں کا پنجر بن کے رہ جائیں گے تو پھر اٹھا کھڑے کیے جائیں گے، اور کیا ہمارے وہ باپ دادا بھی اٹھائے جائیں گے جو پہلے گزر چکے؟ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان لوگوں سے کہو یقیناً اگلے اور پچھلے سب ایک دن جمع کیے جائیں گے جس کا وقت مقرر کیا جا چکا ہے. بس سے گمراہ ہو جھٹلانے والوں، تم شجر زقوم کی غذا کھانے والے ہو، اسی سے تم پیٹ بھرو گے. اوپر سے کھولتا ہوا پانی تو نس لگے ہوئے ہو. رب نصرف عنا عذاب جہنم، رب نصرف عنا عذاب جہنم، ان عذابها کان غراما، انها ساءت مستقرا ومقاما.
اس کے اوپر سے کھولتا ہوا پانی تو نس لگے ہوئے اونٹ کی طرح پیو گے. یہ بائیں بازو والوں کی ضیافت کا سامان روزے جزا ہے. ہم نے تمہیں پیدا کیا ہے پھر تم کیوں تصدیق نہیں کرتے؟ کبھی تم نے غور کیا کہ یہ نطفہ جو تم ڈالتے ہو اسے بچہ تم بناتے ہو یا اس کے بنانے والے ہمیں؟ ہم نے تمہارے درمیان موت کو تقسیم کیا ہے اور ہم اس سے عاجز نہیں ہے کہ تمہاری شکلیں بدل دیں اور کسی ایسی شکل میں تمہیں پیدا کر دیں جس کو تم جانتے بھی نہ ہو. اس پہلی پیدائش کو تم جانتے ہو پھر سبق کیوں نہیں لیتے؟ کبھی تم نے سوچا یہ بیج جو تم بوتے ہو ان سے کھیتیاں تم اگاتے ہو یا اس کے اگانے والے ہمیں؟ ایک کسان جب مٹھی بھر کے بیج پھینک دیتا ہے اس کو تو نہیں پتا ہوتا بیج کہاں گیا, اس خالق کو پتا ہوتا ہے. اس خالق کے حکم سے پانی, ہوا, سورج سب کچھ آتا ہے, مٹی کے غذائیت ملتی ہے اور اللہ کے حکم سے اس میں سے پودا نکلتا ہے. کیا وہ فلاح, کیا وہ کسان اس بیج کو اچھانے پر قادر ہے؟ اللہ فرماتا ہے کہ ان سے کھیت تم اگاتے ہو یا اس کے اگانے والے ہم ہیں؟ ہم چاہے تو ان کھیتوں کو بھس بنا کر رکھ دیں اور تم طرح طرح کی باتیں بناتے رہ جاؤ کہ تم پر الٹی چٹی پڑ گئی, بلکہ ہمارے تو نصیبے پھوٹ گئے. کبھی تم نے آنکھیں کھول کر دیکھا یہ پانی جو تم پیتے ہو اسے تم نے بادل سے برسایا ہے اس کے برسانے والے ہم ہیں؟ ہم چاہے تو اسے سخت کھاری بنا کر رکھتے, پھر تم شکر کیوں نہیں کرتے؟ کبھی تم نے خیال کیا کہ یہ آگ جو تم سلگھاتے ہو اس کا درخت تم نے پیدا کیا ہے اس کے پیدا کرنے والے ہم ہیں؟ ہم نے اس کو یاد دہانی کا ذریعہ اور حاجت مندوں کے لیے سامان زیست بنایا. بس نبی صلی اللہ علیہ وسلم فسبح باسم ربک العظیم. یہ آیت یہاں پر بھی ہے اور یہ آیت سورت کے اختتام پر بھی ہے, اور آپ نے اس آیت کے آنے پر اس موقع پر بھی اور اس کے علاوہ بھی قرآن میں آئی ہے, آپ نے فرمایا اس کو اپنے رکوع میں رکھ لو, اس کو اپنے رکوع میں رکھ لو. اور اسی سے ہم رکوع کی تسبیح سبحان ربی العظیم, اس رکوع کی تسبیح ہے. اس کے علاوہ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ اور تسبیحات جو ہیں وہ سکھائی ہیں. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر, ہمیں تسبیحات سکھائی ہیں, لیکن وہ ساری کی ساری تسبیحات رکوع اور سجود میں نہیں ہوں گی. رکوع اور سجود کی اور خاص مخصوص تسبیحات ہیں جو ہم آپ کو دے بھی چکے ہیں, دہرا بھی چکے ہیں, اور آپ سے بار بار اس بات کی درخواست ہوتی ہے کہ اس کو اپنی نمازوں میں شامل کریں. بس نہیں, میں قسم کھاتا ہوں تاروں کے مواقع کی, اور اگر تم سمجھو تو یہ بہت بڑی قسم ہے کہ یہ ایک بلند پایا قرآن ہے, ایک محفوظ کتاب میں ثبت ہے. لا یمسہ, ہو کی ضمیر کس پر جا رہی ہے؟ اس کتاب مقنون, اس قرآن کریم کی طرف ہو کی ضمیر جا رہی ہے کہ اس قرآن کو نہیں چھو سکتے الا المطہرون, سوائے پاک صاف لوگ. طہارت نصف ایمان ہے, طہارت نصف ایمان. اور اللہ نے قرآن میں سورہ بقرہ میں فرمایا ان اللہ یحب التوابین ویحب المتطہرین, اور وضو کے بعد ہم یہ دعا سیکھتے ہیں اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین. تو قرآن کو متطہرین پاک صاف لوگوں کے علاوہ کوئی نہیں چھو سکتا. قرآن کو چھونے, قرآن کو پکڑنے, قرآن کو تھامنے, قرآن کو ناظرہ پڑھنے, قرآن کو زبانی پڑھنے, قرآن کی سماعت کرنے کے آداب اور طہارت کا آپس میں کیا تعلق ہے؟ اللہ نے تو قرآن میں واضح طور پر بتا دیا کہ اس کو پاک صاف لوگوں کے علاوہ کوئی چھو نہیں سکتا. لیکن قرآن کی آیات کی تشریح اور توضیح حدیث مبارکہ ہی سے ہوتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت سے نسائی اور ابو داؤد اور ترمذی میں حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی چیز قرآن کی تلاوت سے نہیں روکتی سوائے جنابت کے. کوئی چیز, میں پہلے آپ کو کچھ احادیث اور آئمہ کی آراء بتاتی ہوں اور پھر میں اس کے بعد اس کو سم اپ کر دوں گی. کوئی چیز قرآن کی تلاوت سے نہیں روکتی سوائے جنابت کے, گویا بے وضو ہونا, حیض میں ہونا, نفاس میں ہونا, استحاضہ میں ہونا, ان تمام حالتوں میں گویا اس حدیث کے حوالے سے تلاوت کی جا سکتی ہے. امام ابو حنیفہ کی رائے میں جس طرح بے وضو نماز پڑھنا درست نہیں, اسی طرح قرآن کو ہاتھ لگانا بھی جائز نہیں. البتہ اگر وہ غلاف کے اندر ہے تو حنفی رائے میں اس کو چھوا جا سکتا ہے جزدان وغیرہ کے اندر.
اسی طرح کچھ حنفی فقہا کے نزدیک اس بات کی بھی اجازت ہے کہ غلاف اور جزدان کے علاوہ بھی قرآن کو چھوا جا سکتا ہے، قرآن کے اوراق اور صفوں کو چھوا جا سکتا ہے، اس چیز کا دھیان کرتے ہوئے کہ مصحف یعنی عربی ٹیکسٹ کو ہاتھ نہ لگے۔ رہا قرآن پڑھنا تو وہ وضو کے بغیر جائز ہے، یہ امام ابو حنیفہ کی رائے ہے۔ امام شافعی کی رائے کہ مصحف کو ہاتھ لگانا وضو کے بغیر حرام ہے، البتہ بے وضو آدمی قرآن پڑھ سکتا ہے اور کسی اور چیز کے ساتھ ورق الٹ سکتا ہے، یہ شافعی رائے ہے۔ امام مالک کی رائے بھی حتمی یہ ہے کہ قرآن کی آیات کو ہاتھ لگانے کے لیے وضو شرط ہے، اور امام مالک کی کا قول ہے کہ جنابت کی حالت میں تو قرآن پڑھنا ممنوع ہے، امام مالک کی رائے ہے کہ جنابت کی حالت میں تو قرآن پڑھنا ممنوع اور حرام ہے، لیکن حیض کی حالت میں قرآن پڑھنے کی اجازت ہے، کیونکہ اگر اس طویل دورانیے کے لیے وہ قرآن نہیں پڑھے گی تو اس کو قرآن بھول جائے گا، تعلیم کے لیے، حفظ کے لیے، دہرائی کے لیے۔ امام احمد بن حنبل کی رائے کہ جنابت، حیض، نفاس کسی حالت میں قرآن کی پوری آیت کو پڑھنا جائز نہیں ہے، روا ناظرہ قرآن پڑھنا جائز نہیں ہے، اور ان کے نزدیک بھی بغیر وضو قرآن کی آیات کو چھونا جائز نہیں ہے۔ تو اگر اس کا خلاصہ بنا لیا جائے، ایک شخص جو بے وضو ہے، یعنی ویسے بے وضو ہے یا قرآن کی تلاوت کرتے ہوئے وضو ٹوٹ گیا، نواقص الوضو میں سے کوئی معاملہ ہوا اور وضو ٹوٹ گیا، تو ایسا بے وضو شخص تمام آئمہ کی روح سے قرآن کی آیات کو ہاتھ نہیں لگا سکتا، مصحف کو ہاتھ نہیں لگائے گا، لیکن نرم آرا کے مطابق وہ قرآن کے صفوں کو اور راق کو ڈائریکٹلی بھی ہاتھ لگا سکتا ہے، اور کچھ کی رائے میں اس کو کسی اور چیز کے ساتھ بھی پلٹ سکتا ہے۔ البتہ ناظرہ رما قرآن بغیر وضو کے وہ پڑھ سکتا ہے، بشرطے کہ وہ آیات کو مت چھوئے۔ ناظرہ روا قرآن بغیر وضو کے پڑھا جا سکتا ہے، بشرطے کہ آیات قرآنی، عربی ٹیکسٹ اور مصحف کو مت چھوا جائے۔ اسی طرح بے وضو شخص زبانی بھی قرآن پڑھ سکتا ہے، بے وضو شخص ذکر، تسبیحات، قرآنی دعائیں زبانی بھی پڑھ سکتا ہے اور سماعت یعنی لسننگ بھی کر سکتا ہے۔ حیض اور نفاس، حائضہ اور نفاس والی خاتون قرآن کے عربی اور مصحف کو ہاتھ نہیں لگائے گی، یہ لگانا اس کے لیے حرام ہے۔ البتہ کچھ آئمہ کی روح سے وہ قرآن کی جلد کو یعنی جزدان یا غلاف کے علاوہ قرآن کو ہاتھ لگا سکتی ہے، قرآن کے اوراق کو بعض کی رائے میں کسی چیز کے ساتھ چھو سکتی ہے، اور بعض کی رائے میں مصحف کو ہاتھ لگائے بغیر ڈائریکٹلی بھی اوصاف کو، اوراق کو ہاتھ لگا سکتی ہے، اور ایک نرمی کی رائے میں تعلیم، حفظ کی دہرائی، تدریس وغیرہ کی آسانی کے لیے اور تعلق بالقرآن کے قیام کے لیے ایک حائضہ اور ایک نفاس کی خاتون عربی کو توڑ توڑ کر تو پڑھ سکتی ہے، لیکن روا ناظرہ قرآن نہیں پڑھا جا سکتا۔ حیض اور نفاس میں روا ناظرہ قرآن نہیں پڑھا جائے گا، البتہ حیض اور نفاس کی ناپاکی میں جو قرآن، قرآنی دعائیں، اذکار، اذکار مسنونہ زبانی حفظ میں میسر ہیں ان کو زبانی پڑھا جا سکتا ہے۔
روانہ ازرا قرآن حیض و نفاس میں نہیں پڑھا جا سکتا، لیکن زبانی قرآن پڑھا جا سکتا ہے. سماعت لسننگ بھی حیض اور نفاس کے دوران کی جا سکتی ہے. استحاضہ، کیونکہ اس کے احکامات ایک بالکل نارمل خواتین کے لیے، تو تازہ وضو کر کے اور ایک دفعہ کم از کم دن میں جو غسل کر کے اور تازہ وضو کر کے، تو یہ خاتون نماز بھی پڑھے گی اور روزہ بھی رکھے گی، تو اس کے لیے بھی تلاوت قرآن کی کسی شکل میں کوئی پابندی موجود نہیں ہے، نہ چھونے میں، نہ ناظرہ تلاوت میں، نہ زبانی تلاوت میں، اور نہ سماعت میں. اس کا معاملہ ایک عام وضو اور بے وضو شخص کی طرح ہی ہوگا، بشرطے کہ اس نے دن میں ایک دفعہ غسل کیا ہے. جنبی، جنابت کی حالت والا شخص نہ قرآن کو چھو سکتا ہے، غلاف کے بغیر بھی نہیں چھو سکتا، صفحے کو بھی نہیں چھو سکتا، اور مصحف کو چھونے کا تو تصور بھی نہیں. ناظرہ پڑھنے کا تصور ہی نہیں ہے، لیکن یہ زبانی بھی نہیں پڑھ سکتا اور سن بھی نہیں سکتا دانستہ، الا یہ کہ غیر ارادی طور پر قرآن کی تلاوت لگی اور یہ سننے کا ارادہ نہیں رکھتا، تو پھر مکلف نہیں ہے. لیکن وہ دانستہ سنے گا بھی نہیں، زبانی پڑھے گا بھی نہیں، اور ناظرہ کا تو تصور ہی نہیں ہے. تو لہٰذا یہ لا یمسہ الا المطہرون کی تفسیر شرعی طور پر حدیث کے حوالے سے ملتی ہے. اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین، یہ رب العالمین کا نازل کرتا ہے، پھر کیا اس کلام کے ساتھ تم بے اعتنائی برتتے ہو؟ مدہنون، اس کو اگنور کرتے ہو، اس کو سیکنڈ پریفرنس اور سیکنڈ پرائیورٹی بناتے ہو، اس کو ثانوی ترجیح بناتے ہو. وہی جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ اس کو کھیل تماشا بناتے ہیں، پھر اللہ نے فرمایا تھا سورہ بقرہ میں شکوا کیا تھا فتومنون ہمیں باز الکتاب و تکفرون ہمیں باز، باز کو اپناتے ہو باز کو چھوڑتے ہو. مدہنون کا مطلب کہ اس کے ساتھ اس کو اہمیت نہیں دیتے ہو، اس سے غفلت برتتے ہو، اس سے کیئرلیس ایٹیٹیوڈ اپناتے ہو. تم نے اپنا حصہ اس کے تعلق کے ساتھ یہی بنا لیا کہ تم اس کے ساتھ بے اعتنائی برتتے ہو، اور اس نعمت میں تم اپنا حصہ یہ رکھا ہے کہ تم اس کا انکار کرتے ہو. اب اگر تم کسی کے محکوم نہیں ہو اور اپنے اس خیال میں سچے ہو، تو جب مرنے والے کی جان حلق تک پہنچ چکی ہوگی تو تم آنکھوں سے دیکھ رہے ہوگے تو وہ مر رہا ہے، اس وقت تو اسی نکلتی ہوئی جان کو واپس کیوں نہیں لے آتے؟ اس وقت تمہاری بنسبت ہم اس کے زیادہ قریب ہوتے ہیں مگر تم کو نظر نہیں آتے. پھر وہ مرنے والا اگر مقربین میں سے ہو تو اس کے لیے راحت اور عمدہ رزق اور نعمت بھری جنتیں ہیں، اور اگر وہ اصحاب الیمین میں سے ہو تو اس کا استقبال یوں ہوتا ہے کہ سلام ہے تجھ پر، تو اصحاب الیمین میں سے ہے، اور اگر وہ جھٹلانے والے گمراہ لوگوں میں سے ہو تو اس کی تواضع کے لیے کھولتا ہوا پانی اور جہنم میں جھونکے جانا ہے. یہ سب کچھ قطعی حق ہے. پس نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اپنے رب عظیم کے نام کی تسبیح کرو، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، رب اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هدیتنا و هب لنا من لدنک رحمة انک انت الوهاب. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب علیک. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون و سلام علی المرسلین و الحمد للہ رب العالمین. آمین ثم آمین. سورہ الواقعہ کے حوالے سے یہ چیز یاد رکھیے گا کہ اس کے حوالے سے کچھ احادیث کوٹ کی جاتی ہیں کہ اس کو روز پڑھنے سے قرض جو ہے وہ ادا ہوتا ہے اور فاقہ نہیں ہوتا. تو یاد رکھیے گا یہ تمام احادیث جو ہیں وہ موضوع ہیں اور ضعیف ہیں، ایسا کوئی حوالہ حدیث مبارکہ سے ثابت نہیں. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں صحیح احادیث کو سمجھنے، پڑھنے اور ان کو لوگوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے.